آخری سجدہ یہ حیدر کا ادا ہوتا ہے آخری سجدہ یہ حیدر کا ادا ہوتا ہے عرش اور فرش پہ ماتم پھر عرش اور فرش پہ ماتم پھر پپا ہوتا ہے آخری سجدہ یہ حیدر کا ادا ہوتا ہے آخری سجدہ یہ حیدر کا ادا ہوتا ہے زخمی دستار محمد ہے علی کے سر پہ زخمی دستار محمد ہے علی کے سر پہ خون احمد کے بھی آنکھوں سے روا ہوتا ہے آخری سجدہ یہ ہے در کا ادا ہوتا ہے آخری سجدہ یہ ہے در کا ادا ہوتا ہے اپنے ہاتھوں سے جو قاتل کو پلائے شربت اپنے ہاتھوں سے جو قاتل کو پلائے شربت ایسا مقتول سوا حیدر کہاں ہوتا ہے آخری سجدہ یہ حیدر کا ادا ہوتا ہے آخری سجدہ ادا ہوتا ہے بیٹیوں نے یہ خبر سن لی تھی جس لمحے کو بیٹیوں نے یہ خبر سن لی تھی جس لمحے کو گھر میں ہے در کے قیامت کا سما ہوتا ہے آخری سجدہ ادا ہوتا ہے آخری سجدہ یہ ہے در کا ادا ہوتا ہے ضرب کھا کر جو کہے آج کامیاب ہوں میں ضرب کھا کر جو کہے آج کامیاب ہوں میں عبد اللہ شہدا میں بتا ہوتا ہے آخری سجدہ یہ ہے در کا ادا ہوتا ہے آخری سجدہ یہ ہے در کا ادا ہوتا ہے آج حسنین کو پرسا دو کہ بابا نہ رہے آج حسنین کو پرسا دو کہ بابا نہ رہے زخم دیدار یتیمی کا بڑا ہوتا ہے آخری سجدہ یہ ہے در کا ادا ہوتا ہے آخری سجدہ یہ ہے در کا ادا ہو